नाज़रीन, बहुत से ऐसे तलबा इकराम हैं जो दीन के सीखने के साथ साथ दुनियावी एतबार से आगे नहीं बढ़ते, जिसकी वजह से वो दुनिया में बहुत पीछे रह जाते हैं। अगरचे वो दीनी एतबार से बहुत आगे चले जाते हैं, लेकिन दुनियावी एतबार से वो बहुत से ऐसे मुश्किलात में पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से वो ना तो ख़ुद खड़े होने के काबिल होते हैं, ना दूसरों को माशरे को दुरुस्त करने के और खड़ा करने के काबिल हो सकते हैं। लिहाजा जिस तरह आज के महंगाई का दौर है और हर तरफ महंगाई का तूफ़ान बरपा है, आज के दौर में अगर तालिब इल्म, चाहे वो दीन का तालिब इल्म हो, चाहे वो दुनिया का तालिब इल्म हो, चाहे वो जामिया का पढ़ने वाला हो, किसी मदरसे का पढ़ने वाला हो, अगर वो दौरान तालिब इल्मी ऐसे इक़दामात ना करे जिनको करने के बाद वो दौरान तालिब इल्मी ही या तालिब इल्मी का दौरानिया मुकम्मल करने के बाद पैसे कमाने के काबिल नहीं होता, तो वो तलबा इकराम दुनिया के एतबार से प्रैक्टिकल ज़िंदगी में बहुत से मुश्किलात में पड़ जाएंगे और बहुत सी मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ेगा। लिहाजा मैं आज आपके सामने कुछ ऐसी चीज़ें रखूँगा, अगर दौरान तालिब इल्मी दीन का तालिब इल्म हो, चाहे दुनिया का तालिब इल्म हो, चाहे मदरसे का तालिब इल्म हो, चाहे जामिया का तालिब इल्म हो, अगर मेरी इन बातों पे गौर करे और इन जो मैं 5-6 चीज़ें बयान करूँगा उनमें से किसी एक बार भी अमल करे, तो वो दौरान तालिब इल्मी ही पैसे कमाना शुरू हो जाएगा और अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा और लोगों की मोहताजी से बच जाएगा। जब वो लोगों की मोहताजी से बच जाएगा वो दीन को डंके की चोट में बयान करेगा। ये बात याद रखिए कि अगर कोई बंदा जो है वो दीन का इल्म पढ़ चुका है और पढ़ने के बाद अगर वो किसी का मोहताज है, किसी मालदार का मोहताज है, किसी पैसे वाले का मोहताज है, तो यकीनी बात है कि वो उसके सामने खुल के दीन बयान नहीं कर सकेगा, क्योंकि वो दुनियादार है, वो चाहता है अपनी वाह, वो अपनी खुशामद चाहता है। जब आप उसकी खुशामद नहीं करेंगे, जैसा कि दीन में किसी की खुशामद करने से मना किया गया है, तो वो यकीनी बात है कि वो बंदा आपके मुखालिफ हो जाएगा और आपको दीन का काम करने में आपके लिए रुकावट बनेगा। लेकिन अगर वही तालिब इल्म जो है इस काबिल हो जाता है कि खुद पैसे के बाद खुद इतना पैसा जमा कर लेता है कि वो अपने पाँव पे खड़ा हो जाता है, तो वो दीन डंके की चोट पे बयान कर सकता है और उसे किसी तरह की रोज़गार की टेंशन नहीं होती। लिहाजा आप इन बातों पे बिलखसूस तलबा इकराम से मेरा आज मुखातब हूँ कि अगर तलबा इकराम मेरी इन बातों पर अमल करेंगे तो वो दौरान तालिब इल्मी ही पैसे कमाने के काबिल हो जाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि ट्यूटरिंग करना, यानी किसी को ट्यूशन पढ़ाना। मैं तलबा इकराम को ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने कुरान मुकम्मल पढ़ लिया है, हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया है, कुरान की तफसील पढ़ ली है, कुरान का तर्जमा पढ़ लिया है, या हदीस मुबारक की कोई किताब पढ़ ली है, या फ़िक्र पढ़ लिया है, या कोई भी शोबा जो दीनी एतबार से है, अगर आपने किसी भी कोई चीज़ को मुकम्मल पढ़ लिया है और उसका हुनर हासिल कर लिया है, उस फ़न में माहिर बन चुके हैं या माहिर बन रहे हैं, तो आप उस काम को ट्यूशन के तौर पर ले लें, यानी उसके आगे ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दें। अगर आप उसकी मिसाल कुरान पढ़ लिया है, आप कुरान पढ़ाना शुरू कर देते हैं, तो उसके बदले पे आप जो है अच्छी खासी इनकम जो है वो आना शुरू हो जाएगी और आप जो है लोगों का मोहताज होने के बजाय अपने पाँव पे खड़ा होने के काबिल हो जाएंगे। इसी तरह दूसरा है ऑनलाइन की फील्ड में फ्रीलांसिंग जिसे कहते हैं। अगर तालिब इल्म जो है दौरान तालिब इल्मी ही जो है वो ऑनलाइन की फील्ड में आ जाएं, डिजिटल मार्केटिंग सीख लें, ये भी एक अच्छा शोबा है। अमेज़ॉन पे चले जाएं, वो भी अच्छा शोबा है। लेकिन ये बात याद रखिएगा, ये जितने शोबे हैं, चाहे ब्लॉगिंग का हो, वीडियोग्राफी का हो, या शोबा हो, या ग्राफिक डिज़ाइनिंग का शोबा हो, कोई भी शोबा हो, अगर आप उस शोबे में जाके वहाँ पे मेहनत करते हैं और मेहनत के साथ तगो-दो करते हैं, तगो-दो करने के साथ खूब दिल रात एक कर देते हैं, तो 1 साल के अंदर अंदर, 1 साल का अर्सा मैं बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, बल्कि बहुत कम अरसे में आप अच्छा खासा जो है पैसा कमाने के काबिल हो जाएंगे और अपने पाँव पे खड़ा होने के काबिल हो जाएंगे। हमारे मुआशरे में जो है वो अजीब-ओ-गरीब हवा चल पड़ी है। एक दौर था कि दीन के तलबा इकराम जो है वो दुनियावी तालीम की तरफ नहीं आते थे, ना ही दीन का मदारिस चलाने वाले उनको इस तरफ लेकर आते थे। उनको एक तरह से इससे जो है वो बदजन करते थे कि दुनियावी तालीम सीख के क्या करोगे, सिर्फ दीन सीखो, एंजॉय करो, ज़िंदगी जो है अच्छी गुजर जाएगी। लेकिन जैसे जैसे हालात में करवट बदली और ज़माना बदला, वक़्त बदला, ज़माने ने अपना रुख चेंज किया, तो तूफ़ान बरपा हो गया महंगाई का। और जब महंगाई बहुत ज़्यादा होगी तो उनको भी समझ आ गई, मदारस चलाने वालों को, कि अब दुनियावी तालीम हासिल करना ज़रूरी है। लेकिन मेरा उनसे एक इख्तलाफ आज भी मौजूद है कि वो वक़्त था दुनियावी तालीम हासिल करने का, आपने बच्चों को वहाँ पे दुनियावी तालीम हासिल नहीं करवाई। लेकिन आज दौर है टेक्नोलॉजी को सीखने का, जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने का, उसके ज़रिए पैसा कमाने का, उसके ज़रिए अपने आप को जो है अपने पाँव पे खड़ा होने के काबिल बनाने का। लेकिन हमारे मदारस को अजीब मंतिक है कि आज दौर था, वो वक्त था दुनियावी तालीम सीखने का, तो दुनियावी तालीम बच्चों को नहीं सीखने दी, उनको वहाँ से दूर कर दिया। आज दौर है जदीद टेक्नोलॉजी सीखने का, आज उनको टेक्नोलॉजी सीखने नहीं दे रहे, उनको दुनियावी
تعلیم کے پیچھے لگایا ہوا ہے، یہ میرا اہل مدارس سے سخت اختلاف ہے۔ اگر یہ اس پر غور کریں اور اپنے بچوں کو بھی جدید ٹیکنالوجی سکھائیں، ان کو جدید جو ہے ماہرین کے ساتھ بٹھائیں، انشاءاللہ ہمارے دین کے طلبہ کرام بھی آگے جا کے جو ہے نہ صرف اپنا بلکہ معاشرے کا بھی جو ہے فائدہ کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ طلبہ کرام کو جو ہے تجارت سیکھنی چاہیے، تجارت کے کسی بھی جو تجارت آپ کو اچھی لگتی ہو، چاہے وہ کھانے کا شعبہ ہو، چاہے وہ پہننے کا شعبہ ہو، چاہے وہ پینے کا شعبہ ہو، یا اس کے علاوہ کوئی بھی شعبہ ہو، بنانے کا، مینوفیکچرنگ کا شعبہ ہو، کوئی بھی شعبہ ہو، اگر طالب علم اس شعبے میں مہارت حاصل کرنے کے لیے وہاں پہ بیٹھ جاتا ہے، کسی ماہر کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور وہ 1 سال 2 سال 3 سال وہاں پہ بیٹھتا ہے، تو مجھے یقین ہے کہ وہ اس قابل ہو جائے گا کہ وہ دوران طالب علم ہی پیسے کمانا شروع کر دے گا۔ بالفرض اگر وہ کند ذہن ہے اور دوران طالب علم میں پیسے کمانا نہیں شروع کرتا، تو ایک وقت آئے گا کہ وہ جب تعلیم مکمل کرے گا، ایک طرف وہ تعلیم مکمل کرے گا، دوسری طرف وہ سیدھا اس کا روزگار لگ جائے گا، کھانے کی جو ہے وہ حاجت نہیں پیش آئے گی، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جس قدر مہنگائی آ چکی ہے، مدارس والے بھی پریشان ہیں کہ ہم اتنے لوگوں کو جو ہے مدارس سے فارغ کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کو عالم بنا رہے ہیں، ان کو حافظ بنا رہے ہیں، تو یہ حافظ عالم بننے کے بعد کریں گے کیا؟ اتنے حافظ تو ہمارے پاس پہلے ہی موجود ہیں جو بے روزگار ہیں، اتنے عالم تو ہمارے پاس پہلے ہی موجود ہیں جو بے روزگار ہیں، ان کا کیا کریں گے؟ تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ تجارت سیکھیں، وہ تجارت یہ پاک شعبہ ہے، روزی کے 9 حصے تجارت میں رکھے گئے ہیں، تو تجارت سیکھیں، تجارت کریں اور وہاں پہ جا کے اپنے آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں۔ اس لیے ہے ہنر سیکھنا۔ اگر دوران طالب علمی جو ہے طلبہ کرام کسی بھی ہنر میں ماہر بن جائیں گے تو آگے جا کے علم مکمل کرنے کے بعد، بلکہ علم مکمل کرنے سے پہلے ہی وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ اچھی خاصی انکم جمع کرنا شروع کر دیں گے اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائیں گے اور کسی کے محتاج نہیں رہیں گے۔ دیکھیں آج کے دور میں جو بندہ کسی کا محتاج ہے نا، وہ اچھے دل کے ساتھ اور کھل کے دین بیان نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ دینی طلبہ کرام کو بھی یہ چیزیں کرنی چاہیے، یہ پیسہ کمانا چاہیے تاکہ وہ کسی کا محتاج ہو کے دین بیان نہ کریں، بلکہ کھل کے جو سچی دین ہے، سچ حق دین ہے وہ بیان کریں۔ لیکن اگر وہ دین کھل کے بیان اس وقت ہمارے طلبہ کرام نہیں کرتے جب ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر میں ممبر پہ بیٹھ کے یہ بات کی تو میرے مسجد کی انتظامیہ کو پتہ چل جائے گا اور وہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا اور کہیں مجھے امامت سے نکال نہ دے، جس وجہ سے وہ بعض ایسی باتیں بیان نہیں کرتے جو مسجد انتظامیہ کے خلاف ہوتی ہے، حالانکہ شریعت کی طرف سے وہ بیان کرنے کا حکم دیا گیا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے میں کہتا ہوں پیسہ کمائیں اور اپنے دین کو بچائیں۔ اسی طرح جو ہے وہ آن لائن سیلنگ کرنا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سوشل میڈیا مارکیٹنگ، SEO سرچ انجن آپٹیمائزیشن، یہ وہ شعبے ہیں جن پہ اگر طالب علم محنت کرتا ہے، اور ان شعبوں کی باہر کے ممالک میں اتنی کثرت کے ساتھ ڈیمانڈ ہے کہ اگر وہ کوئی بندہ اس میں ماہر ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ چند مہینوں میں اچھا خاصا لاکھوں میں پیسے کمانے کے قابل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا آپ سوشل میڈیا مارکیٹنگ سیکھیں، SEO سرچ انجن آپٹیمائزیشن سیکھیں، اور اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ، یہ بھی بہت اچھا آن لائن کا شعبہ ہے، اس کو سیکھیں۔ آن لائن چیزیں بیچنا، یہ بھی بہت اچھا آج کے دور میں ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں آن لائن چیزیں بیچ کے اچھا خاصا پیسہ کما رہے ہیں اور اپنی انکم جو ہے جنریٹ کر رہے ہیں۔ طالب علم دوران طالب علم کوئی ہنر سیکھ لیتے ہیں، جیسے درزی کا کام سیکھ لیا یا میکینک کا کام سیکھ لیا یا اس کے علاوہ کوئی بھی کام سیکھ لیا، اگر دوران طالب علمی یہ کام سیکھتے ہیں اور دوران طالب علمی کا دور مکمل کرنے کے بعد ان کو کہیں کسی مسجد میں، کسی مدرسے میں یا کسی جگہ پہ کوئی جگہ نہیں ملتی دین سکھانے کی، تو وہ کم سے کم بے روزگار تو نہیں ہوں گے، معاشرے پہ بوجھ تو نہیں بنیں گے، کم سے کم اپنا ان کے پاس ہنر ہوگا اور وہ اپنا روزگار اچھے خاصا کما کے جو ہے اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں گے اور آگے جا کے وہ معاشرے کے لیے ترقی کا سبب بنیں گے۔ اس وجہ سے کوئی نہ کوئی ہنر دوران طالب علمی دینی طلبہ کو ضرور سیکھنا چاہیے۔ اسی طرح کسی خاص فن میں مہارت حاصل کرنا، یہ بھی انسان کو جو ہے پیسے کمانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ ہے وہ علم تفسیر اس قدر حاصل کرتا ہے کہ اس کا ماہر بن جاتا ہے، جب اس کا ماہر بن جائے گا تو آگے جا کے وہ اس کو جو ہے بے روزگاری کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، کیونکہ جو بندہ کسی بھی شعبے میں اسپیشلائزیشن کر لیتا ہے، اس کا جو ہے اسپیشل فن ماہر بن جاتا ہے، تو وہ روزگار کے اعتبار سے ٹینشن فری ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ چاہے وہ خطابت کا شعبہ ہو، آپ کو تو خطابت کا شوق ہے تو خطابت کے شوق میں جو ہے وہ ماہر بنیں، خطابت کے جو ہے کام میں ماہر بن جائیں۔ اگر آپ کو نعتیں پڑھنے کا شوق ہے تو نعتیں پڑھنے میں ماہر بن جائیں۔ اگر آپ کو جو ہے وہ امامت کا شوق ہے تو امامت کرنے میں جو ہے ماہر بن جائیں۔ اگر آپ کو جو ہے وہ عربی بولنے کا شوق ہے تو
کوئی زبان سیکھ لیں، عربی بول لیں، عربی بولنے میں ماہر بن جائیں۔ جب آپ عربی بولنے میں ماہر بنیں گے تو آگے جا کے آپ کی ڈیمانڈ ہوگی۔ اگر آپ انگلش سیکھ سکتے ہیں تو انگلش سیکھیں، آگے جا کے آپ کی انگلش کی ڈیمانڈ ہوگی، آپ کی ڈیمانڈ لوگ کریں گے کہ بھائی ہمارے پاس آ جاؤ، ہمیں انگلش بولنے والا بندہ چاہیے۔ اس طرح کسی نہ کسی شعبے میں آپ ماہر بن جائیں۔ جب علم دین سیکھنے کے بعد بھی آپ جو ہے بے روزگار کی چکی میں نہیں پیسیں گے، بلکہ اپنا روزگار چلانے کے، اپنے روزگار کی وجہ سے اچھا خاصا اپنا سرکٹ چلانے کے قابل ہو جائیں گے۔ یہ چند چیزیں تھیں جو اب میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اگر طلبہ کرام ہمارے جو بچے ہیں وہ دین پڑھنے والے ہیں، چاہے مدرسے کے ہیں، جامعہ کے، ان شعبوں میں سے کسی شعبے میں بھی ماہر بن جائیں گے تو مجھے امید ہے کہ وہ پیسے جمع کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ کیونکہ ایک بات یاد رکھیے، جس طرح کے حالات جا رہے ہیں نا، اگر آپ نے اپنے آپ کو جدید ٹیکنالوجی کے مطابق نہ ڈالا، اپنے آپ کو جدید زمانے کے مطابق نہ کیا، تو آگے جا کے آپ روزگار کے اعتبار سے بہت سخت پچھتائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں جدید زمانے کے ساتھ ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔